بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اس چھوٹی سی مختصر ویڈیو میں پیش خدمت ہے بہت قیمتی نسخہ جریان، احتلام، سورۃ انزال، مردانہ مخصوص امراض کے لیے انتہائی افیکٹو، مؤثر اور معیاری نسخہ. جملہ امراض جو میں نے گنوائے ہیں، سورۃ انزال، جلدی فارغ ہو جانا، ٹائمنگ کی کمی، احتلام ہو جانا، جو نوجوانوں میں عام یہ مسئلہ ہے اور کثرت سے پھیلتا ہے، تو ان سارے مردانہ مخصوص امراض اور مسائل کے لیے ایک ہی نسخہ بہت قیمتی ہے، موسلی سفید. یہ ساری چیزیں آپ کو پنسار سٹور سے مل جائیں گی. موسلی سفید اور موسلی سیاہ، یہ دونوں علیحدہ علیحدہ آپ نے لینی ہے، 20-20 گرام. اسی طرح سبوس، یہ بھی ایک دیسی دوائی ہے، اس کے ساتھ اسبغول، یہ بھی 20 گرام. زنجبیل، جس کو سنڈ بھی کہتے ہیں، خشک ادرک، اس کو زنجبیل کہتے ہیں، اور گل منڈی. یہ ساری چیزیں آپ نے ہم وزن برابر مقدار میں، یعنی 20-20 گرام لینی ہے. دوبارہ عرض کر دوں، موسلی سفید، موسلی سیاہ، اسبغول، زنجبیل، گل منڈی، سبوس، یہ ساری چیزیں 20-20 گرام لے کر ان کو اچھی طرح باریک پیس لیں، صفوف بنا لیں. یہ آپ کا نسخہ مردانہ امراض کے لیے، چاہے احتلام ہو، منی بالکل پتلی ہو پانی کی طرح، اور مردانہ ہارمونز کا مسئلہ ہو، سورۃ انزال ہو، جریان ہو، ساری بیماریوں کے لیے قیمتی نسخہ جو حکیم ہزاروں میں بیچتے ہیں اور یہ بالکل نہیں بتائیں گے آپ کو. آپ اگر کسی تجربہ کر لیں کہ اس نسخے میں، اس دوائی میں کون سے اجزاء ہیں، کس کس سے یہ چیز دوائی تیار کی گئی ہے، کوئی حکیم نہیں بتائے گا. یہ ہم اللہ کی رضا کے لیے، حکمت کو پروموٹ کرنے کے لیے، افادیت اور حکمت کی اہمیت کو واضح کرنے کے لیے یہ نسخے لاتے ہیں، بڑے بڑے قیمتی، حکمت کے سمندر سے قیمتی موتی. تو انہی میں سے یہ ایک قیمتی نسخہ ہے، جریان، احتلام اور کمزوری کے لیے. تو یہ ساری چیزیں صفوف بنا کے آدھا چمچ، آپ نے آدھا چمچ صبح اور آدھا چمچ شام کو نیم گرم دودھ کے ساتھ استعمال کریں. خود دوائیاں تیار کریں، دیسی ادویات خود بنائیں، لوگوں کو بھی خدمت کریں، خود بھی استعمال کریں، فائدہ ہی فائدہ، دنیا کا بھی اور آخرت کا بھی. یہ ہمارا مقصد ہے، یہ ہمارا مشن ہے. دعا ہے اللہ ہم سب کو صحت والی، عافیت والی زندگی عطا فرمائے. والسلام.